الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج انشاءاللہ چھین کے مدنی پھول پڑھیں گے اور یاد بھی کریں گے۔ تو پڑھنے سے پہلے میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو میرے چینل حافظہ فضا علی کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیجیے گا۔ اب ہم چھین کے مدنی پھول پڑھتے ہیں۔ چھینتے وقت سر جھکائیے اور منہ چھپائیے اور آہستہ آواز سے نکالیے۔ چھینک آنے پر الحمدللہ کہنا سنت ہے۔ جب ہمیں چھینک آئے گی نا تو ہم نے بولنا الحمدللہ، یہ کہنا سنت ہے۔ سننے والے پر واجب ہے کہ وہ جواب میں یرحمک اللہ کہے، یعنی جب آپ چھینک ماریں، چھینک آئے گی آپ کو، پھر آپ الحمدللہ پڑھیں گے، جو بھی سنے گا نا تو اس پر واجب ہے کہ وہ یرحمک اللہ پڑھے۔ جواب سن کر چھینکنے والا کہے یغفر اللہ لنا ولکم۔ یہ دیکھیں آپ نے چھینک ماری، اس کے بعد جو آپ کے ساتھ شخص کوئی بھی بیٹھا ہوگا وہ یرحمک اللہ کہے گا، پھر آپ نے پھر سے کہنا یغفر اللہ لنا ولکم۔ آپ ان پر ضرور عمل کریں اور اس سنت کو بھی پورا کریں۔ انشاءاللہ عز و جل کل ہم جماہی کے مدنی پھول پڑھیں گے، اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔